السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل حرف زمان. بہت خیریت سے ہوں گے. بہت سے لڑکے جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ فاسٹ بالنگ کرے. فاسٹ بالنگ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ آپ کا شولڈر. شولڈر میں جب تک آپ کے جان نہیں ہوگی جب تک جو ہے وہ زور نہیں لگے گا. شولڈروں میں آپ کو جان ماننی پڑتی ہے تب جا کے جو ہے وہ پیس آتا ہے. جتنے بھی فاسٹ بالر ہیں سب کو آپ دیکھ سکتے ہیں. وسیم اکرم ہیں، وقار یونس ہیں، شعیب اختر ہیں، جتنے بھی کرکٹرز ہیں، عمران خان ہیں. جب تک ان کے شولڈر تب تک ہوں گے اور تھائس، یہ تھائس آپ کے اگر محفوظ ہوں گی تو جب جا کے یہ